السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویورز کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی؟ اچھا جی، یہ سب سے پہلے تو تھینک یو ویری مچ جمالی بھائی کا، جمالی بھائی نے یہ گفٹ بھیجا مجھے، ٹھیک ہے، یہ بھی اور آف کورس ساتھ اس کے فلیور بھی، تو میں نے سوچا چلیں آج، کیونکہ میں نے بھی اس کو ویری فرسٹ ٹائم اس کو کی، میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی مجھے ایک پاڈ چاہیے، تو انہوں نے کہا کہ یہ کوکو پرائم جو ہے سب سے بیسٹ پاڈ ہے، اس میں انہوں نے یہ گفٹ بھیجا مجھے، تو میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کے ساتھ مل کے ہی اس کو اوپن کرتے ہیں، تو بسم اللہ کرتے ہیں جی، دیکھیں کیا ہے، یہ اوپن کر کے چیک کرتے ہیں، لیں جی تھوڑا سا، لیں جی، اینڈ اچھا جی، کیا کہ اس کے ساتھ ایک ادر یوزر مینول ہے، جس کے اندر ساری اس کی انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ اس کس طریقے سے یوز ہونا ہے، کچھ کارڈز ہیں اس کے ساتھ، ٹھیک ہے، اور یہ ہے جی مین چیز، ٹھیک ہے، یہ ریموویبل ہے جی، ٹھیک ہے، خوبصورت چیز بنی ہے، بڑی خوبصورت چیز ہے، ٹھیک ہے، یہ اوکے یو ایل، اچھا یہ اس کے چارجنگ کا ہے، چارجنگ کی پورٹ ہے، یہ اوبویسلی لائٹس ہوں گی، تو کون سے اس کے اوپر مطلب اس کی چارجنگ کا لیول کیا وہ چیک کرنے کے لیے، اچھا یہاں پر سے اس کا یہ ہم ریموو کریں گے، یہ اس کا ہے جی فلٹر، ٹھیک ہے جی، ون ٹھیک ہو گیا جی، چلیں ہم نے اس کو واپس ڈالا، ایسے بھی ہے ایسے کسی بھی سائڈ سے ہو جائے گا جی، اوکے جی، یہ ہو گیا، یہ اس کے ساتھ آ گیا جی فلیور، ٹھیک ہے، فلیور کیسے ڈالنا ہے ابھی ہم فلیور بھی چیک کرتے ہیں کیسے ڈالتے ہیں اس میں، شاید میں نہ ابھی فی الحال چیک کر سکوں کہ میں نے ویری فرسٹ ٹائم اس کو پکڑا ہے، ہاں جی لیں جی، یہ ہم نے اس کو کر دی اوپن، فلیور بالکل جناب لیٹسٹ والا نیا والا فلیور ہے جی، ٹھیک ہے جی، میں اس کو اوپن ہو گیا جی، دیکھو یہاں سے اس کو اور یہ جی، اچھا جی یہ فل اپ ہو گیا اس کا فلیور، ٹھیک ہے، یہ اس کو بند کر دیا، اور اس کو کم از کم 10 سے 15 منٹ کے لیے، کیونکہ ویری فرسٹ ٹائم یوز کر رہے ہیں تو اس کو 10 سے 15 منٹ کے لیے رکھیں گے ہم، یہ اس سے پہلے گفٹ دیا تھا جمالی بھائی نے، تھینک یو ویری مچ جمالی بھائی، جزاک اللہ خیر، اس نے بھی بہت مزہ دیا ہے، بہت انجوائے کیا اس کو بھی میں نے، اور اب اس کو انجوائے کریں گے اور آپ کو فیڈ بیک دیں گے انشاءاللہ کہ یہ کیسا رہا، ٹھیک ہے جی، تھینک یو ویری مچ ایوری ون فار واچنگ دس ویڈیو، ٹھیک ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر کبھی حاضر ہوں گے، ٹھیک ہے، تھینک یو، اللہ حافظ.